तारीफ बयान करो। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला से फरमाओ, ऐ अल्लाह मुझे इस चीज की जरूरत है, तू ही अता करने वाला है, तेरे अलावा कोई अता करने वाला नहीं, तेरे अलावा कोई देने वाला नहीं। अल्लाह दुआएं कबूल करने वाला तेरे अलावा नहीं। अल्लाह तू दुआ कबूल ना करे तो कौन दुआ कबूल फरमाएगा। अल्लाह की तारीफ बयान करो। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला से मांगो। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा अल्लाह की तारीफ बयान करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला से मांगता है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ओ मेरे फरिश्तों, मैं कैसे इस बंदे को खाली हाथ वापस लौटाऊं, मैं इस बंदे को अता कर देता हूं। तो महबूब अमल में से एक अमल ये है कि आदमी की जबान अल्लाह की याद से तर हो। जानते हैं बाद आदमियों की मौत जब होती है तो आप देखेंगे उनकी जबान से कलिमात अदा हो रहे हैं, उनकी जबान से कलिमात अदा हो रहे हैं, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वगैरह वगैरह, और ऐसी हालत में उनकी रूह भी निकल रही है। अल्लाह की याद के साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात के लिए वही निकल रहा है। तो ये तब होगा जब हम आम दिनों के अंदर अपनी जबान को जिक्र से तर रखेंगे और अपनी जबान से हमेशा अल्लाह ताला का जिक्र करते रहेंगे, तब जाकर के अल्लाह ताला मौत के वक्त भी हमें तौफीक देगा कि हम उसका जिक्र करते हुए दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। सहीहुल जामी की एक रिवायत, रावी हदीस हज़रत अब्दुल्लाह बिन बिश्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने एक आदमी आया, सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युल आमाली अहब्बु इलल्लाह, ए अल्लाह के नबी जरा ये बताइए अमलों में से सबसे महबूब अमल अल्लाह का कौन सा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दीगर हदीसों के अंदर बहुत सारे आमाल बताए। इस हदीस के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अहब्बुल आमाली इलल्लाहि अन तमूता व लिसानुका रत्बुम मिन जिक्रिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के लिए सबसे महबूब अमल ये है कि तुम दुनिया से रुखसत हो रहे हो और तुम्हारी जबान अल्लाह की याद से तरहे, अल्लाह की जिक्र से तरहे। बहुत सारे लोगों को मौत के वक्त आप देखेंगे उनकी जबान से कलिमात अदा हो रहे हैं, उनकी जबान से अल्लाह की यादें जारी है, उनकी जबान अल्लाह तबारक व तआला के कलिमात अदा कर रहे हो, और ऐसे हालत में मलकुल मौत उसके रूह को कब्ज भी कर रहा है, अल्लाह से मुलाकात करने के लिए जा रहा है, दुनिया से रुखसत हो रहा है। ऐसी हालत में कि वो उसकी जबान अल्लाह की याद से तर हो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह को सबसे महबूब अमल ये कि तुम मर रहे हो, दुनिया से रुखसत हो रही हो, तुम्हारी मौत करीब है, दुनिया से तुम्हारा आखिरी अय्याम है, आखिरी मिनट और आखिरी सेकंड है, अल्लाह तबारक व तआला की यादें तुम्हारी जबान पर है, और ऐसी हालत में मलकुल मौत तुम्हारी रूह को कब्ज कर रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन क़ाला आखिरु कलामु ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्नह, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स की आखिरी कलमा, आखिरी जुमला ये हो ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, दखलल जन्नह, वो शख्स जन्नत के अंदर दाखिल होगा। तो आदत बनाएंगे तब तो, तक आदमी की आदत नहीं होगी तो फिर बिस्तर पर सोने के वक्त, उठने के वक्त, बैठने के वक्त जब बंदा पढ़ते रहता है, अल्लाह का जिक्र करते रहता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको तौफीक दे देता है कि मौत के वक्त भी वो कलिमात दोहराता रहता है। एक देहाती आदमी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आए और सवाल किया, अल्लाह के नबी कोई एक ऐसी कलिमात बता दीजिए,
ایسے کلمات بتا دیجئے جو آپ کے بعد کسی اور سے نہ پوچھوں، اور ان کلمات کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے جنت کے اندر داخل فرما دے۔ بڑا عمل ہے، جنت والا عمل ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، قل سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ سوال کرنے والے کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ جملے یاد کرا دیے کہ تم یہ کہو سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، والحمدللہ، تمام تعریف اللہ کے لیے، ولا الہ الا اللہ، اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، ولا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ کی طاقت ہے ہر چیز کے اندر، کوئی طاقت نہیں مگر اللہ تبارک و تعالی ہی کی طاقت ہے۔ وہ دیہاتی آدمی سن لیا، یاد کر لیا جملے کو، وہاں سے نکل گیا، راستے کے اندر جاتا ہے اور سوچنے لگتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو مجھے کلمات بتائی مگر یہ سارے کلمات اللہ ہی کے لیے ہیں۔ سوچنے لگا، اپنے لیے مانگا تھا، اللہ کے لیے نبی نے بتا دیے۔ سوچا اور سوچ کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں آ گیا۔ اللہ کے نبی، میں نے اپنے لیے کچھ کلمات مانگے تھے، آپ نے 4 کلمات بتائے، چاروں کلمات اللہ کے لیے، تو میرے لیے کیا ہے؟ سبحان اللہ یہ بھی اللہ کے لیے، الحمدللہ یہ بھی اللہ کے لیے، ولا الہ الا اللہ یہ بھی اللہ کے لیے، ولا حول ولا قوت الا باللہ یہ بھی اللہ کے لیے، تو میرے لیے کیا ہے؟ ڈاؤٹ ہوتا ہے نا، سوال کر لیتے ہیں، سارے کلمات تو اللہ کے لیے، اپنے لیے کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، پھر اس کے بعد کہنا، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم ارزقنی، اللہم اغفر لی، اللہ مجھے معاف فرما دے، اللہم ارحمنی، اللہ مجھ پر رحم فرما، اللہم ارزقنی، اے اللہ مجھے رزق عطا فرما۔ پھر وہ دیہاتی خاموش ہو گئے۔ پھر سوچے، یہ بھی تو اللہ ہی کے لیے، یہ بھی کلمات تو اللہ ہی کے لیے۔ پھر زبان کھولی، اللہ کے نبی یہ بھی تو اللہ ہی کے لیے، میرے لیے کیا ہے؟ اللہم اغفر لی، معاف تو اللہ کو کرنا ہے، اللہم ارحمنی، رحم تو اللہ کرنے والا ہے، اللہم ارزقنی، رزق تو دینے والا اللہ ہی، میرے لیے کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے دیہاتی آدمی سن، جب تو کہے گا اللہم اغفر لی، اللہ تبارک و تعالی جواب میں فوراً کہے گا، قد فعلت یا عبادی، اے میرے بندے میں نے تجھے معاف کر دیا۔ اللہ، پہلے تعریفی جملے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، یہ تعریف اللہ کی کر لو، پھر اس کے بعد اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم ارزقنی والا جملہ استعمال کرو۔ دیہاتی نے کہا کہ یہ بھی تو اللہ کے لیے، میرے لیے کیا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب اللہ کی تعریف کرنے کے بعد بندہ کی زبان سے یاد ہوتا ہے اللہم اغفر لی، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، قد فعلت یا عبادی، اے میرے بندے میں نے تجھے معاف کر دیا۔ جب تو کہے گا اللہم ارحمنی، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا، اے میرے بندے جا، میں نے تجھ پر رحم فرما دیا۔ جب تو کہے گا اللہم ارزقنی، اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا، قد فعلت یا عبادی، جا میں نے تجھے رزق عطا کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف یہ فرمایا، مانگنے سے پہلے اللہ کی خوب تعریف بیان کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرو، اللہ کی تعریف بیان کرو، اور اللہ کی تعریف بیان کرنے کے بعد خوب دل لگا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو، اللہ کی تعریف کرو، اے اللہ تو پاک ہے، اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، اللہ تو غفور ہے، اللہ تو رحیم ہے، اللہ تو رحم الراحمین ہے، اللہ تو زمین و آسمان کے ہر چیز کو پالنے والا ہے، اے اللہ تو قیامت کے دن کا مالک ہے، اے اللہ تو حساب و کتاب لینے والا ہے۔ اللہ کی تعریف بیان کرو، اللہ کی تعریف بیان کرو، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے فرماؤ، اے اللہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے، تو ہی عطا کرنے والا ہے، تیرے علاوہ کوئی عطا کرنے والا نہیں، تیرے علاوہ کوئی دینے
سننے والا نہیں، اللہ دعائیں قبول کرنے والا تیرے علاوہ نہیں، اللہ تو دعا قبول نہ کرے تو کون دعا قبول فرمائے گا؟ اللہ کی تعریف بیان کرو، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ اللہ کی تعریف بیان کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، او میرے فرشتوں، میں کیسے اس بندے کو خالی ہاتھ واپس لوٹاؤں؟ میں اس بندے کو عطا کر دیتا ہوں۔ مانگنے کا ایک طریقہ نبی علیہ السلام نے سکھا دیا، وہ رب کی تعریف بیان کرو، پھر اس کے بعد رب سے مانگو۔ اللہ کو اپنی تعریف بہت زیادہ پسند ہے، اور یہ کلمات سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، یہ تعریف کرنے کے بعد تو اللہم اغفر لی، اللہ معاف فرما دے، اللہم ارحمنی، اللہ مجھ پر رحم فرما، اللہم ارزقنی، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے رزق عطا فرما۔ نبی نے فرمایا تمہارے زبان سے الفاظ ادا ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا جا معاف کر دیا، رحم کر دیا، جا میں نے تجھے رزق عطا کر دیا۔ یہ ہے اللہ کے ذکر کی تعریف اور اللہ کے ذکر کا مقام، کہ ذکر کرنے والے کے موت کے وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زبان کو تر رکھ دیتا ہے۔ اس بندے کے لیے جنت کا راستہ میں نے آسان بنا دیا ہے۔ رب کریم سے دعا ہے الہ العالمین ہم سب کی زبانیں ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے، اے اللہ اس کی توفیق عطا فرما، آمین۔